Ya Hussein. خدا کے ہو نے کی قسم، یزید تھا حسین ہے، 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 یزید تھا خدا کے ہو نے کی قسم، دربار ستم تھالی کی بیٹی کا، خوشیاں تو منا لے ظالم، مٹ جائے گی سب تیری دنیا، کچھ روز میں وہ دن آئے گا کہہ دے گئی خود تیرا بیٹا، سواری اور جھولا، ہر سمت جلوس ازا خانے، پانی کی سبیلے مشکیزا، صدیوں سے گواہی دیتے ہیں یہ مجلس ماتم فرش ازا، شبیر کا چہل و عاشورا کرنے کو جہاں آیا سارا، دن رات مسلسل ہر لمحہ زباروں کا پیدل چلنا، بتلاتا ہے سارا منظر، دیتی ہے گواہی کرب و بلا، سپاہی جب آیا، سن لے اب سر مر جانا کہ اس وقت ہی تو ہار گیا، جب تیر لگا ہے گردن پہ ہنس کر یہ علی اصغر نے کہا، شہنشاہ جو تین دن کا تھا بھوکا پیاسا، اٹھایا لاش پہ جس نے لاشا، بھتیجے بیٹے نہ بھائی زندہ، لٹا ہے بہنوں کا جس کی پردہ، گلے پہ اس کے چلایا خنجر، مٹا نہ پائے مگر ستم گئے، یزید تھا حسین ہے، یزید تھا حسین ہے،
جو قتل ہوا بھوکا پیاسا وہ سب کے دلوں میں زندہ ہے، ظالم کی حکومت ختم ہوئی وہ مردہ تھا وہ مردہ ہے، مقتل میں 72 شہداء نے یہ اپنے لہو سے ہے لکھا، سلمان کوئی مانے یا نہیں یہ لوح ازل پہ ہے لکھا، یہ سارا زمانہ دیکھے گا غیبت کا اٹھے گا جب پردہ، شبیر کا بیٹا یہ کہہ کر کعبے پہ علم لہرائے گا، یزید شاہ حسین ہے، یزید شاہ حسین ہے، یزید شاہ حسین ہے۔